اللہ کا نام بڑی برکت والا ہے. تبارک اسم ربک، اللہ فرماتے ہیں برکت والا نام ہے تیرے رب کا. اس نام کی برکت کا اندازہ لگائیے کہ ایک لڑکی جو غیر محرم ہے، اس کی طرف دیکھنا حرام، اس سے بات کرنا حرام، اس کے بارے میں سوچنا حرام. وہ غیر محرم لڑکی اگر نکاح کے بندھن میں بن جاتی ہے تو وہ بیوی بن جاتی ہے، سب اپنوں سے بڑی اپنی بن گئی اور رازدار زندگی کی ساتھی بن گئی. اس کو کس چیز نے ساتھی بنایا؟ اللہ کے نام نے اس کو ساتھی بنایا. ہم جو نکاح پڑھتے ہیں تو اللہ کے نام پہ رشتہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ تساءلون بہ والارحام، تم ان کے ذریعے سے اپنے رشتے جو ہے نا وہ آپس میں جوڑتے ہو. تو اللہ کا نام لیا گیا، ایسا رشتہ جڑا کہ وہ غیر محرم لڑکی محرم بن گئی، زندگی کی ساتھی کہلانے لگی.